دعوت جو تم دو گے اللہ تعالیٰ کی طرف تو تمہارا اپنا عمل اگر درست نہیں ہوگا تو نہ صرف یہ کہ وہ دعوت جو ہے وہ غیر مؤثر ہو جائے گی بلکہ وہ دعوت بدنام ہو جائے گی کہ دیکھو انہیں کتنی اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں, کتنی اچھی باتوں کی دعوت دیتے ہیں, لیکن اپنا عمل ان کا دیکھیے وہ بالکل متضاد ہے. تو ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا,